अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक़्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ असीरे इश्क के 27th एपिसोड के पार्ट 2 के साथ। जैसा कि मैं डेली आप लोगों को पार्ट 1 सुबह 12 बजे देती हूँ, मतलब दोपहर 12 बजे देती हूँ और शाम में 6 बजे पार्ट 2 अपलोड करती हूँ। तो वादे के मुताबिक हाज़िर हूँ, तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों को बर वक़्त मिल सके। अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। हिस्सा 2 मुबारक हो ज़हरान, अल्लाह पाक ने चाहा तो सब खैरियत से तुम्हारे निकाह की रस्म अदा हो जाएगी। सरदार सुलेमान ने ज़हरान को अपने सीने से लगाकर कहा, शुक्रिया बाबा हुज़ूर। चलो भई, जल्दी चलो, हमारी बहू इंतज़ार कर रही होगी। सरदार सुलेमान ने पुरजोश होकर कहा, हाँ, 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 करने दे थोड़ा इंतज़ार, इस इंतज़ार का भी अपना ही मज़ा है। मलिका जिन्न ने हँसते हुए कहा, मलिका जिन्न, लगता है आपको अपना वक़्त याद आ गया है। सरदार सुलेमान ने उन्हें कोहनी मारते हुए कहा, आप भी बस हद करते हैं। सॉरी, बच्चों के सामने ही शुरू हो जाते हैं। मलिका जिन्न शर्मा कर गोया हुई, तो ज़हरान और फ़ातिन भी ज़ोर-ज़ोर से हँसने लगे। मम्मा, क्या आप मुझसे नाराज़ हैं? रानी सफ़िया बेगम के पास उनके कमरे में उन्हें मनाने गई थी। तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, रानी? तुम दोनों बाप-बेटी का जो दिल चाहे करो। मैं होती कौन हूँ तुम लोगों को रोकने वाली? मम्मा प्लीज़ ऐसी बातें ना करें, मुझे फ़र्क पड़ता है, जब ही तो मैं आपके पास आई हूँ। क्यों आई हो? इस एहसान की भी क्या ज़रूरत है? जाओ, अपनी खुशी का जश्न मनाओ। आज का दिन तुम्हारे लिए बहुत ख़ास है। सच कहा मम्मा, आज का दिन मेरे लिए वाक़ई बहुत ख़ास है। लेकिन ये खुशी, ये जश्न आपके बगैर अधूरी है। मम्मा प्लीज़ ये ज़िद छोड़ दें। मम्मा ज़हरान को अपना दामाद कबूल कर लें मम्मा। प्लीज़ मम्मा, मान जाएँ, मैं ज़हरान के बगैर मर जाऊँगी। मम्मा, वो मेरी रूह में शामिल है मम्मा। मुझे उससे दूर करने के बारे में सोचना छोड़ दें मम्मा, वरना कहीं हमेशा के लिए आप मैं आपसे दूर ना हो जाऊँ। मम्मा, ज़हरान से दूर जाना मतलब अपनी साँसों का तसलसल तोड़ना जैसा है। प्लीज़ मम्मा मान जाएँ। रानी रोते हुए मिन्नतें करके सफ़िया बेगम को मना रही थी। रानी, मेरी बच्ची, तुम क्यों नहीं समझती? मैं कैसे तुम्हें एक जिनज़ात के हवाले कर दूँ? मम्मा, आपको ज़हरान की हर खूबी के आगे बस उसकी ज़ात ही क्यों नज़र आती है? मम्मा, उसे भी अल्लाह ने बनाया है। वो भी हमारी तरह अल्लाह की बनाई हुई मखलूक है। मम्मा, अगर हम दोनों को एक-दूसरे से मोहब्बत हुई है, तो यकीनन अल्लाह हमें मिलाना चाहता है। जब भी उसने हमारे दिलों में मोहब्बत एक-दूसरे के लिए
محبت پیدا کی ہے، اور یہ تو اللہ بھی کہتا ہے کہ 2 دلوں میں محبت صرف اللہ ہی پیدا کر سکتا ہے۔ یہ کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ ہم کسی کو پیسوں سے خرید تو سکتے ہیں، کسی کے ساتھ زور زبردستی بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے دل میں خود کے لیے محبت پیدا نہیں کر سکتے۔ ہم کسی کو محبت کرنے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ مما، یہ اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں۔ پلیز مما، آپ بھی اپنی ضد چھوڑ دیں اور مجھے خوشی خوشی رخصت کریں۔ آج آپ کی رانی اپنے سسرال جا رہی ہے، جس دن کے خواب آپ نے بھی دیکھے تھے۔ رانین کی باتیں سن کر صفیہ بیگم کا دل پگھل گیا تھا۔ انہوں نے رانین کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھ دیا۔ تھینک یو مما، تھینک یو سو مچ۔ صفیہ بیگم کے راضی ہو جانے سے رانین کا مرجھایا چہرہ گلاب کی مانند کھل اٹھا تھا۔ وہ آنکھوں میں آنسو لیے جبکہ ہونٹوں پر مسکان سجائے خوشی سے بولی، ابیر، اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ زفرہ ابیر سے ملنے آئی تھی۔ اتفاق سے آئلہ خاتون اس وقت بھی گھر پر موجود نہ تھی۔ بہتر ہے۔ زہران ایک طاقتور جن ہے تو اسے ریکوری میں صرف 1 دن کا وقت لگا تھا، وہیں ابیر ابھی تک مکمل صحت یاب نہیں ہوا تھا۔ کیا ہوا ابیر؟ آپ کچھ پریشان لگ رہے ہیں۔ کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ زفرہ نے ابیر کا پریشان چہرہ دیکھ کر اندازہ لگایا تھا۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ ابیر اکھڑے لہجے میں گویا ہوا۔ مجھے تو سب ٹھیک نہیں لگ رہا۔ ابیر، آپ مجھے بہت زیادہ پریشان لگ رہے ہیں۔ تمہارا مسئلہ کیا ہے زفرہ؟ تم میرا پیچھا چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ کیوں میرے پیچھے پڑی ہو؟ تمہیں کیا تکلیف ہے؟ میں پریشان رہوں یا نہیں؟ ابھی غصیلے لہجے میں دھاڑا۔ اس کی دھاڑ سے زفرہ بری طرح چونکی تھی۔ وہ ابیر کی سیاہ آنکھوں سے خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹی تھی۔ اسے ابیر سے اس بے رخی کی امید نہ تھی، کیونکہ پچھلے کچھ دنوں سے ابیر کا رویہ اس کے ساتھ بہت اچھا تھا۔ زفرہ مارے خوف کے بلبلا کر رونے لگی۔ اسے ابیر کا یوں بدلا ہوا روپ بہت تکلیف دے رہا تھا۔ زفرہ، اف یار زفرہ، مجھے معاف کر دو۔ میں واقعی کسی بات سے بہت زیادہ پریشان ہوں۔ ایسے میں تم آ کر سوالوں کی بوچھاڑ کرنے لگی تو میں نے غصے میں کہہ دیا۔ ابیر کو احساس ہوا اس نے بلا وجہ زفرہ کو اپنے غصے کا نشانہ بنایا، جبکہ اس کی تو کوئی غلطی بھی نہیں تھی۔ وہ تو بس اس کی فکر کرتی ہے۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی۔ جب آپ کا دل چاہتا ہے ڈانٹ دیتے ہیں، اور جب دل چاہتا ہے پیار سے بات کرتے ہیں۔ میں کوئی موم کی گڑیا نہیں ہوں جسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہائے اللہ، آج تو زفرہ کو واقعی غصہ آ گیا ہے۔ اب تو وہ مجھے کھا جائے گی۔
ابھی شرارت سے بولا۔ مقصد زفرہ کو ہنسانا تھا اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب بھی ہو چکا تھا۔ اس کی باتوں پر زفرہ ہنسنے لگی۔ زہران بڑی شان سے بارات لے کر پہنچا۔ جبار صاحب اور شفیہ بیگم نے زہران اور اس کے گھر والوں کو خوش آمدید کہا۔ نکاح سادگی سے ہو رہا تھا، اس لیے نکاح میں بس خاص خاص لوگ ہی شامل تھے۔ زہران بلیک شیروانی میں ملبوس، نیلی آنکھوں میں سرما ڈالے قیامت ڈھا رہا تھا۔ اس کا وجیح چہرہ، روبدار پرسنالٹی کسی کی تعریف کے محتاج نہ تھے۔ آج اس آبی نین والے رانجھا کے چہرے پر اپنی ہیر کو اپنا بنانے کی خوشی صاف نظر آ رہی تھی، جو اس کے چہرے کی رونق بڑھا رہی تھی۔ زیوان اسٹیج پر بیٹھا اپنی دلہن کا انتظار کر رہا تھا۔ جبار صاحب نے نکاح کے انتظامات اپنی حویلی کے لان میں ہی کروایا تھا۔ آج کے ایپیسوڈ کے پارٹ 2 کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو میری ناول کیسی لگ رہی ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔